من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها وبارك بكل امر حديث. ما شاء الله من الله تعالى حضرات کے دماغ میں قبول فرمائے، اپنی قبر کو قبول فرمائے، اور آپ کے علاقے کے لیے، اس ملک کے لیے، پورے عالم کے لیے اس پر خیر کر کے تدبیر فرمائے. میرے محترم بزرگوں، دوستوں، بھائی بہنوں، ہر انسان کے ساتھ دو نسبتیں لگی ہوئی ہیں، اور نسبت جتنی بڑی ہوتی ہے، نسبت جتنی اونچی ہوتی ہے، ذمہ داری بھی اتنی ہی بڑی ہوتی ہے. جتنی بڑی نسبت اتنی بڑی ذمہ داری. مثال کے طور پر ایک آدمی ہے، ایک لڑکا ہے، وہ بادشاہ کا بیٹا ہے، تو اس کی نسبت بادشاہ کی طرف لگی ہوئی ہے، تو اس کے اوپر جو ذمہ داری آئے گی وہ اس کے اعتبار سے آئے گی، پورے ملک کے اعتبار سے، کیونکہ اس کے ساتھ جو نسبت لگی ہوئی ہے وہ بادشاہ کی لگی ہوئی ہے، ایک شہزادہ ہے. اور ایک لڑکا ہے، کسی دھوبی کا، کسی درزی کا، کسی وکیل کا وہ لڑکا ہے، تو اس کی نسبت اس کی طرف لگی ہوئی ہے، یہ دھوبی کا لڑکا ہے، یہ وکیل کا لڑکا ہے، یہ درزی کا لڑکا ہے، تو اس کے اوپر جو ذمہ داری آئے گی وہ اس کے اعتبار سے آتی ہے کہ گھر تک محدود ہے. اس کے اوپر جو ذمہ داری ہے وہ بڑی ہے کہ ملک کے اعتبار سے، کیونکہ اس کے ساتھ نسبت بادشاہ کی لگی ہوئی ہے. تو جتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، جتنی بڑی نسبت ہوتی ہے، اتنی بڑی ذمہ داری بھی ہوتی ہے. ہمارے ہر ایک کے ساتھ دو بڑی نسبتیں لگی ہوئی ہیں، ہر ایک کے ساتھ. کہ پہلی نسبت کہ ہر انسان سب سے پہلے اللہ کا بندہ ہے، ہر انسان. اس نسبت کے ناطے ہر انسان کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہر انسان اپنی ذات سے بھی اقرار بن کر زندگی گزارے. ہر انسان کی پہلی ذمہ داری ہے کہ میری زندگی میں جیت کیسے آگے، میں جیت پر کیسے چلوں، کہ اس کی فکر کریں اور اس کی کوشش کریں، کہ یہ ذمہ داری ہے اس کے اوپر اللہ کا بندہ ہونے کے ناطے. دوسری نسبت کہ ہر انسان جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے، تو آپ کی ہر انسان کی نسبت حضور کے طرف ہے، تو اس لیے دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ اس دین کو لے کر دوسروں میں ملے، دوسروں تک پہنچا دیں، یہ بھی اس کی ذمہ داری ہے. یہ ذمہ داری دے کر چاہے بندے کو آدمی والا آیا کہ دوسروں تک پہنچاؤ، چاہے ایک ہی آئے کیوں نہ ہو. میرا محترم بزرگوں، دوستوں، اگر کوئی ان دونوں ذمہ داریوں کو پورا کر رہا ہے، اپنی ذات سے بھی دیندار ہے اور جو دین اپنے پاس ہے اس کو لے کر دوسروں تک پہنچا رہا ہے، گر رہا ہے، اگر کوئی ان دونوں ذمہ داریوں کو پورا کر رہا ہے، تو اللہ کیا اس کا مقام ہے، اللہ کیا اس کی حیثیت ہے. اور اگر کوئی ان دونوں ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرتا، تو اتنا ہی اللہ کیا وہ بے حیثیت ہے، اتنا ہی اللہ کیا وہ بے قیمت ہے. اچھا، اگر کوئی دونوں نسبتیں ساتھ ہیں، اس لیے دونوں ذمہ داریاں بھی ساتھ ہیں، اگر کوئی ایک ہی ذمہ داری کو پورا کرے اور ایک ذمہ داری کو پورا نہ کرے، تو ایک ذمہ داری کو پورا نہ کرتا اور ایک کا پورا کرتا، یہ بھی پکڑتا دریا بنے گا. کوئی آپ کی اپنی ذات سے گیت گا رہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، کہ ساری زندگی سے دینداری ہے، ساری عبادات موجود ہے، لیکن دوسروں کی فکر نہیں ہے، کہ باوجود ہے کہ ایک ذمہ داری پوری کر رہا ہے، لیکن یہ بھی پکڑتا دریا بنتی ہے. ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو حکم دیا کہ اے جبرائیل، پناہ بستی پر جاؤ اور اس بستی کو اوپر تک اٹھاؤ، اور اوپر تک اٹھا کر اس کو واپس نیچے دے کر مار دو. تو حضرت جبرائیل نے حکم دیا کہ اے اللہ، تو یہ کلا پلا بنتا ہے جو تیری عبادت کرتا ہے، تیری نافرمانی نہیں کرتا، 24 گھنٹے تیری عبادت ہی میں لگا رہتا ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ اس کے سبھی اس بستی کو اٹھاؤ اور اس کے سبھی اس بستی کو پٹک دو. کیوں؟ اس لیے کہ میرے احکامات دنیا میں ٹوٹ رہے تھے، میری نافرمانی دنیا میں ہو رہی تھی، اور اس کے ماتھے پر بل تک نہیں آیا، وہ اپنی عبادت پہ لگا رہا. ایک چیز تو پوری کر رہا تھا کہ اپنی ذات سے دیندار تھا، لیکن اللہ نے فرمایا کہ اس کے سبھی اس بستی کو پٹک دو، باوجود اس کے ایک ذمہ داری پوری کر رہا تھا. اچھا، اگر کوئی دوسروں کی ساری فکر کرے، بلے کو آنے والا آنے والی ذمہ داری کو پہنچائے، کرے کہ ساری تبلیغ، سارے مشورے، سارے اصول، ساری چیزیں، سارے قرض، ساری دوسروں کے لیے اور خود عمل سے خالی ہو،
पूरी चीज की फिक्र ना करें, यदि खुद अपनी जान से जीत ना हो तो ये भी पकड़ना जरिया बनती है। जैसे पाठ मकूम में कि जब जन्नत ही जन्नत में चले जाएंगे और दोजख ही दोजख में चले जाएंगे, तो बाद अहले जन्नत अहले दोजख से जाकर ये पूछेंगे कि तुम दोजख में कैसे आ गए हो, हम तो जो जन्नत में गए हैं वो तुम्हारी बातों पर अमल करने की वजह से गए हैं, तुम्हारे नमाज को रोजे को हज को तुम्हारे दीन बदला देते, तो उसके वजह से तो हम जन्नत में गए हैं, तो तुम दोजख में कैसे आए। तो वो ये कहेंगे कि हम तुमको तो कहते थे लेकिन तुमको दावत नहीं करते थे, जैसे मेरा ही तो पूरी कर रहे थे कि दूसरों को बात पहुंचा रहे थे कि हम तुमको तो कहते थे लेकिन तुमको दावत नहीं करते थे। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, ये सारा कहना सुनना, ये सारी दावत तबलीग, ये सबसे पहले अपनी जात के लिए है कि मेरी जिंदगी में चीज कैसे आ गई, क्योंकि आदमी को जो कुछ मिलेगा वो ये सारे इस्तेमाल इसको बयान का होना ये अमल सब डालने के लिए है। नदी को फरमाया कि नदी जी आप ईमान वालों को नसीहत करते रहिए, क्यों? क्योंकि नसीहत करते ईमान वालों को नफा देता है। क्यों नफा देता है? कि बात सुनते हैं तो बात अंदर उतरती है, बात अंदर उतरती है तो अमल की तौफीक होती है। तो आदमी को जो कुछ मिलेगा वो सुनने सुनाने पर नहीं मिलेगा, आदमी को तो जो कुछ मिलेगा वो तो अमल पर मिलेगा। अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नत भी, ये सारी अपनी फिकरत में जरूरी है, नानी है कि इंसान के बनने बिगड़ने का ताल्लुक दुनिया की किसी चीज से नहीं है, बल्कि इंसान के बनने बिगड़ने का ताल्लुक इंसान के अमल के साथ है, इंसान के अमल के साथ है। और जैसे कि अच्छे अमल है तो उसके लिए जन्नत में जा रहे हैं, और खुदा का बुरे अमल है तो उसके लिए जहन्नम है। मरने के बाद दो किताबें, जन्नत जहन्नम, कोई भी चीज नहीं क्या भी मान जाए कि अच्छे आमाल से जन्नत मिलेगी और बुरे आमाल से दो कब मिलेगी, और वो सारे आमाल करने का ये वक्त है। अच्छा आमाल क्या चीज है? आमाल क्या है कि आमाल के 24 घंटे जो इंसान काम करता है, जो भी काम कर रहा है, खाना है, पीना है, कमाना है, खर्च करना है, शादी किया है, सोना, जागना, निकलना, मुलाकात करना, ये सारे काम ये उसके आमाल कहलाते हैं, ये सारे के सारे। अच्छा यही सारे काम गैर भी करते हैं जो अल्लाह को मानते हैं कि वो भी शादी किया करते हैं, वो भी कमाते हैं, खर्च भी करते हैं, सोना, जागना, खाना, पीना, सारे काम वो भी करते हैं, और सारे काम ही मुसलमान भी करता है, ये सारे आमाल मुसलमान भी करता है। इसमें इतना है हमें कि हमें सारे काम करने का तरीका बताया गया है, सारे अमल करने का तरीका बताया गया है। कि तुम्हारे लिए जिंदगी गुजारने का बेहतरीन काम होगा कि वो तुम्हारे प्यारे बेटे की जिंदगी है, कि अल्लाह ताला का कयामत के दिन हमें उस नमूने के मुताबिक देखेंगे। नमूने बनाए जाते हैं ना, फैक्ट्रियों में, कंपनियों में गाड़ी बनाई जाती है नमूने के तौर पर, वॉशिंग मशीन, फ्रिज और जो भी चीजें कंपनियों में बनाई जाती है, तो पहले नमूने के तौर पर एक चीज बनाई जाती है, फिर जो उसके बाद स्थिति बनाई जाती है तो वो उसको देखते हैं कि नमूने के मुताबिक है नहीं, नमूने के मुताबिक है नहीं, अगर उसके सही मुताबिक है तो वो पास हो जाती है, और अगर उसके मुताबिक नहीं होती तो वो रिजेक्ट हो जाती है, यदि ये इसमें कमी है। तो ऐसे ही जिंदगी गुजारने का तरीका कि वो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, नमूना कल क्या दिन अल्लाह ताला को उस नमूने के मुताबिक देखेंगे, जिसकी जितनी जिंदगी नबी की जिंदगी के मुताबिक होगी अल्लाह क्या उसकी हैसियत होगी, कदर कीमत होगी, अल्लाह क्या वो गुनाह होगा, और जिसकी जितनी जिंदगी नबी के तरीके से हैसियत होगी उतने ही अल्लाह क्या उसकी हैसियत होगा, उतने ही अल्लाह क्या उसकी कीमत होगा। इसलिए मेरे माता मुझे बोलो दोस्तों, ये इस्तेमाल का होना, ये जोड़ का होना, ये बयाना का होना, ये इसीलिए ताकि हमारे अंदर असल अपनी जिम्मेदारी का एहसास पैदा हो जाए, असल आदमी के अंदर एहसास का पैदा होना। एहसास तो है हमारे अंदर, लेकिन दुनियादारी का एहसास है, दुनियादारी का एहसास है, दुनिया के मजे का, दुनिया के नुकसान का, इस चीज का एहसास है। अल्लाह करे इन चीजों के जरिए, मजालिस के जरिए हमारे अंदर दीन का एहसास पैदा हो जाए, दीन की कमी का एहसास पैदा हो जाए, अपने ईमान की कमजोरी का एहसास पैदा हो जाए। आदमी के अंदर जब किसी चीज का एहसास पैदा हो जाता है तो फिर किसी को कहने सुनने की जरूरत नहीं होगी, आदमी खुद ही उसकी फिक्र में रहता है, दुनियादारी का एहसास है। अगर कोई आदमी आज काम पर नहीं गया मुलाजिमत पर, तो कोई जवाब उससे जाके नहीं कहेगी कि आप काम पर चले जाओ, पर काम पर नहीं गए,
کل آپ نے دکان نہیں کھولی تو آپ تو کھول لو. نہیں اس کو خود ہی احساس ہوگا کہ میں دو دن سے دکان پہ نہیں گیا, میں دو دن سے کام پہ نہیں گیا, تو خود ہی فکر پیدا ہوگی. یہ احساس کی بات ہے, یہ احساس اللہ کے ہمارے اندر دین کے خلاف ہو جائے. یہ صحابہ کرام رضی اللہ مجمعین کے اندر یہ احساس تھا, اور صحابہ کو اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں پر اپنے دین کی طرف سے فکر مند ہوتے تھے. یہ احساس کی چیز ہے کہ اپنے ایمان کی طرف سے فکر مند ہوتے تھے چھوٹی چھوٹی باتوں پر. کیا چھوٹی بات؟ صرف اتنی سی بات کہ ہم جب نبی کی مجلس میں ہوتے ہیں تو ہمارے اندر کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے, اور جب گھر آ جاتے ہیں کسی بچے پاس آتے ہیں تو وہ کیفیت ختم ہو جاتی ہے جو نبی کی مجلس کو ہوئی. یہ احساس کی بات ہوئی کہ اتنی سی بات پر اپنے منافق ہونے کا ڈر پیدا ہو گیا کہ کہیں وہ منافق تو نہیں. یہ احساس کی بات ہے. تو جیسے ایمان کا احساس, ایمان کی فکر, ایسے صحابہ کو حملوں کی بھی فکر تھی. اور جس چیز کی وجہ سے ہمارا خراب ہوتا تھا کہ صحابہ اکرام جیسے ہمارا کاروبار ہوتا ہے, کاروبار کرتے ہیں دکان کرتے ہیں کسی چیز پر, تو ہمیں تین چیز ہوتی ہے کہ اس چیز کی وجہ سے مجھے نقصان ہو رہا ہے, اس چیز کی وجہ سے میرے نفع نہیں ہو رہا ہے, مجھے نقصان ہو رہا ہے. تو آدمی اس کو اپنے پاس نہیں رہتا تھا کہ میں یہ چیز ہٹا دوں کاروبار میں سے, اس کی وجہ سے نقصان ہوا ہے, اس کی وجہ سے گڑبڑی پیدا ہوئی ہے. ایسے صحابہ اکرام کہ عمل خراب ہوا ہے کہ کس چیز کی وجہ سے عمل خراب ہوا ہے, کس چیز کی وجہ سے عمل خراب ہوا ہے کہ یہ میرے پاس نہیں رہتا. اپنے باپ میں نماز پڑھ رہے تھے تو ایک پرندہ اپنا گھس گیا اور وہ اس کو کہیں سے باہر نکلنے کا راستہ نہیں ملا. یہ صحابی نماز پڑھ رہے تھے, نماز پڑھتے پڑھتے اچانک اس پر نگاہ پڑ گئی. جب نگاہ پڑی تو اس کے ساتھ نگاہ گھومنے لگی, ادھر تو پرندہ جا رہے ادھر تو نگاہ بھی چلی جا رہے. تھوڑی دیر میں خیال آیا کہ میں تو نماز پڑھ رہا تھا. جب یہ خیال آیا کہ نماز پڑھ رہا تھا تو یہ بھول گئے کہ کتنی رکعتیں ہوئی, دو ہوئی کہ تین ہوئی, یہ بھول گئے. سلام پھیلا, سلام پھیل کر فوراً جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور جا کر عرض کیا رسول اللہ یہ پورا کا پورا باغ اللہ کے نام پر صدقہ ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ باغ دریا بڑا ہے میرے عمل کے سامنے کا. یہ احساس کی بات کہہ رہا ہوں, آپ کے اندر احساس ہے کہ یہ باغ دریا بڑا ہے میرے عمل کے خرابی کا, اس لیے رسول اللہ یہ باغ اپنے پاس نہیں رہے گا. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے راستے میں جانے سے ایک مرتبہ پیچھے رہ گئے. تبوک کا سفر تھا, آپ اللہ جانتے ہیں ماشاء اللہ, پیچھے رہ گئے. جب آپ واپس آ گئے اور تو وہاں قبول ہوئی تو اس چیز کی وجہ سے پیچھے رہے تھے اللہ کے راستے میں جانے کے لیے کہ رسول اللہ ان چیزوں کے وجہ سے پیچھے رہا ہوں, اب یہ رسول اللہ اسی کے پاس ملے گی. میرے پرمن بزرگوں دوستو, جو ایمان اللہ نے صحابہ کو مرحبت فرمایا تھا, جو دین اللہ نے صحابہ کو مرحبت فرمایا تھا, وہی ایمان اور دین میرے اور آپ کے پاس بھی ہے. فرق اتنا ہے کہ صحابہ نے اس کو محنت کر کر اپنے ایمان کو بڑھایا تھا, محنت مجاہدے سے بڑھایا تھا, اور ہم نے اس محنت کو چھوڑنے کی وجہ سے ہم ایمان کے اعتبار سے بالکل کمزور درجے پر چلے گئے. اور اتنے کمزور ہو گئے ہیں کہ ہماری نمازوں کے بھی لائے پڑھنے لگے. میں باہر مسلمانوں کی حالت کہ نمازوں سے بھی دور ہے. حالانکہ حدیث آتا ہے کہ اسلام میں اس کا اور مسلمان کا کوئی حصہ نہیں ہے کہ مسلمان نماز نہ پڑھے. مسلمان کا کوئی حصہ نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ آپ کے خنجر مارا گیا اور آپ کے زخم آیا, اور اتنا گہرا زخم آپ کے آیا کہ دودھ پلایا گیا تو وہ دودھ بھی زخم کے راستے سے باہر نکل گیا. اتنا گہرا زخم. ہر وقت آپ پر بے ہوشی ٹالی رہی, ساری کوشش کی جا چکی آپ کو ہوش میں لا دی کہ آپ ہوش میں نہیں آئے. تو ایک صحابی نے کہا میرے مومنین کو نماز کے ذریعے تو ہوش پھیلاؤ. تو نماز تو کام میں کہا میرے مومنین الصلاۃ والسلام. اس وقت آپ نے آنکھیں کھولے ہوئے جملہ پڑھنا ہے کہ ہاں اس مسلمان کا کوئی حصہ نہیں ہے اس راستے جو مسلمان نماز پڑھ پائے. تو نماز تو خراب ہے ہماری, کیونکہ ہمارے اندر کا یقین کمزور ہے, احساس نہیں ہے ہمارے. تو یہ ساری محنت میں یہ مٹر مجھے کو روز دو, یہ دعوت تبلیغ والا کا اللہ کے راستے میں نکال لو, یہ اندر رکھی سب سچی مایا کو بنانے کے لیے, اندر کے یقین کو بنانے کے لیے کہ آج بھی اللہ کے راستے میں نکلتا ہے, چلے چار مہینہ اللہ کی بڑائی کو بولتا ہے, سنتا ہے, اس کی طرف دعوت دیتا ہے. جب یہ دعوت دیتا ہے تو اندر یقین بنتا ہے, اور جب یقین بنتا ہے تو پھر مدد سے نکلنے والے آمان کے صحیح ہوتے ہیں. تو اس لیے نیت اور ارادہ کریں کہ اب تک جتنی زندگی غفلت میں گزر گئی اللہ معاف فرما دے. آگے جتنی باقی ہے اور ایک سے کچھ پتہ نہیں کہ کتنی باقی ہے, اللہ سے سچی پکی توبہ استغفار کر کر جتنی باقی ہے نیت ارادہ کریں کہ انشاءاللہ اس کے دین پر اپنی زندگی کو لگا لیں گے. اس کے لیے ہمت ہے اور ارادہ فرمائیں جیسے مولانا نے
چاچا بھائی نے کیا اللہ کو بڑا کیا تھا, اللہ کے گھر میں آپ نے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا نام لکھایا تھا. اب آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا دوبارہ, یہ تو آپ کے خود کی احساس کی بات ہے کہ میں نے مسجد میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنا نام لکھایا تھا. خود اس کی فکر کرنا, کوشش کرنا, اللہ سے دعا مانگنا اور اپنی فکروں کو لے کر آگے بڑھنا کریں ان شاء اللہ. اور میرے بھائی اور بہنوں, جب تک اللہ کے راستے میں نہیں نکلتے, اپنے مقامی کام میں پابندی سے لگنا, جتنا نمازی کام کو پابندی سے کرتے رہیں گے ان شاء اللہ نکلنے کے بعد نماز نکلنا آسان ہو جائے گا. کہ روزانہ ڈھائی گھنٹے مشورہ تعلیم جب ہفتے سے جو ہوئے سمجھ رہے, اتنا ہم اس کو ان شاء اللہ مہینے کے تین دن اتنا پابندی سے کرتے رہیں گے ان شاء اللہ جب ہمارا نکلنے کا ارادہ ہوگا وقت کا نیت کریں گے ہمارا نکلنا آسان ہو جائے گا. اور بھائی دیکھو اللہ کا فضل ہے کا احسان ہے کہ ماشاء اللہ مسجد کے لیے لائیں گے, ہر جماعت جمعرات کو اجتماع ہوتا ہے, پوری ماشاء اللہ تیزی سے لوگ آتے ہیں. آپ حضرات کی نیت کرا رکھیں کہ ان شاء اللہ جمعرات کو اثر سے لے کر اشراق تک, یہ ہے شب الداری, اثر سے لے کر اشراق تک اس نیت سے آگے کہ پورا ہفتہ پتری کہاں کہاں گزر گیا, غیروں میں اور دکانوں پر پتری کہاں کہاں گزرا, کم سے کم یہ چند گھنٹے یہ مسجد میں گزریں گے تو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے قبول فرما لے گا. کریں گے ان شاء اللہ نیت ارادہ کریں گے پھر ارادہ آئے گا سن پڑھائیں گے ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم يا أيهم الأكبار ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والفوز في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتنا وأفك روعاتنا. اللهم احفظنا المسلمين من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا, ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نرضينا بالله ربهم ومن إسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم واقية كواقية الوليد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, یا اللہ ہمارے بقایا سے درگزر فرما, اے اللہ ہماری سیاحت کو حسنات سے بدل فرما, اے اللہ دین کی محنت کے لیے تو ہم سب کو قبول فرما, اے اللہ محرومین میں شامل نہ فرما, اے اللہ مخلصین میں اور مقبولین میں ہم کو شامل فرما, یا اللہ سبا مقبولیت سے آراستہ فرما, یا اللہ رضائے سے گندگیوں سے ہم کو پاک فرما. اے اللہ جب تک دنیا میں رکھے دین کی محنت میں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرما, یا اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت آئے تو کمال ایمان پر خاتمہ فرما, اے اللہ سوئے خاتمہ سے ہم سب کی حفاظت فرما, یا اللہ قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے اور اے اللہ شدت حساب سے ہماری حفاظت فرما, یا اللہ جنت الفردوس کا بغیر حساب کتاب کے داخلہ مقدر فرما, اے اللہ دارین کی عافیت نصیب فرما, یا اللہ دارین کی ذلت و رسوائی سے حفاظت فرما, اے اللہ موت و ماباد الموت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما, یا اللہ موت کی سختیوں پر ہمارے
نصیب فرمانا، اے اللہ تمام نور میں ہمارے اندیان کو بہر فرمانا، یا اللہ حالات کو درست فرمانا، اے اللہ غیبی تعین شامل حال فرمانا، یا اللہ قدم قدم پر نصرت فرمانا، اے اللہ قدم قدم پر رہبری فرمانا، یا اللہ معاشر امور انعام فرمانا، اے اللہ مہمات کے امور پر ہماری اعانت فرمانا، یا اللہ ہماری مفرتوں کو دور فرمانا، اے اللہ تو اپنا دھیان ہم کو نصیب فرمانا، یا اللہ تو اپنی ذات پر اعتماد و یقین ہم کو نصیب فرمانا، اے اللہ ہمارے اس دور کو قبول فرمانا، اے اللہ اس میں شرکت کرنے والوں کو قبول فرمانا، اے اللہ اس کی محنت کرنے والوں کو قبول فرمانا، یا اللہ اس دور کو باعث رشد و ہدایت فرمانا، یا اللہ باعث و صلاح و فلاح فرمانا، یا اللہ اس علاقے کے لیے، اس ملک کے لیے، بلے اللہ پورے عالم کے لیے ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرمانا، یا اللہ ہماری اور اس کام کی کام کرنے والوں کی بلے اللہ تمام مراکز کی، مدارس کی، مکاتب کی، مساجد کی، خانقاہوں کی بلے اللہ اسلام اور مسلمین کی پوری پوری حفاظت فرمانا، اے اللہ اسلام اور مسلمین کی حفاظت فرمانا، اے اللہ مظلومین کی حمایت فرمانا، اے اللہ مظلومین کی حمایت فرمانا، یا اللہ اخلاص ہمیں نصیب فرمانا، یا اللہ اخلاص نصیب فرمانا، اے اللہ موت تک استقامت کے ساتھ اس کام میں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرمانا، اے اللہ جتنے بیمار ہیں سب کو شفا کلی نصیب فرمانا، یا اللہ ظاہری اور باطنی طور کو دور فرمانا، اے اللہ ظاہری اور باطنی قوتیں پیدا فرمانا، اے اللہ مفروضین کے قرضوں کی ادائیگی کی نئی سے صورتیں پیدا فرمانا، اے اللہ جتنے بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح نصیب فرمانا، اے اللہ یہ بھائیوں نے ان سے دعاؤں کے لیے کیا یہ لکھا ہے، یا اللہ یہ دعاؤں کے متوقع ہے، اے اللہ یہ کہنا چاہتے تھے کہنے ہی پائے، اے اللہ تو سب کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ہماری تمام جائز حاجات کو پورا فرما، یا اللہ جائز ضروریات کو پورا فرما، یا اللہ آپ کا عافیت کا اور اے اللہ عذر کا سہولت کا اور اے اللہ کرم کا رحم کا معاملہ فرما، یا اللہ